سلام چوری جی. اوہ شیدے کدھر ہے تو؟ کب سے فون کر رہا ہوں؟ چوری جی فون کا ہی تو رول ہے پھر خراب. اوہ اصل رولا یہ دو نمبری فون کا ہے. ہلکے فونوں سے جان چھڑاؤ. کیوں موبائل لے آؤ. یہ دیکھ پورے پاکستان کا بھروسہ ہے. ہفتوں تک چلتی ہے بیٹری اور پائیداری میں نمبر ون. بھروسہ ہے بھروسہ بھروسہ ہے بھروسہ. بات کرو لمبی کس نے روکا ہے لمبی بیٹری نہیں دے گی دھوکا. اوے پائیداری بھی ہے سپیکر بھی اونچا. اب پورا پاکستان کہے گا یہی ہے موقع. بھروسہ ہے بھروسہ. موبائل بن گیا ہے پورے پاکستان کا بھروسہ اپنی کوالٹی پائیداری اور بہترین آفٹر سیل سروس سے. جب بات ہو بڑے سپیکر اور بڑی بیٹری کی تو پھر کیوں موبائل میرا اور پورے پاکستان کا بھروسہ.